जी, वेलकम टू द प्रोग्राम आज का सब रंग। मैं हूं जावेद काजी और आज जो सबसे पहले हम बात करेंगे वो जो कुछ ऑस्ट्रेलिया सिडनी में हुआ है, दहशत गर्दी का वाक़या जो पेश आया है उसमें दो अफराद जो हैं वो कंफर्म हैं कि वो इन्वॉल्व थे और जो पुलिस है उसने भी ये चीज़ कंफर्म की है। लेकिन हमारा जो हमसाया मुल्क है उसको ये पता लग जाए कि नाम जो हैं वो कुछ पाकिस्तान से मिलते जुलते हैं, जैसे कि ये बाप बेटा जो हैं, बाप का नाम था सज्जाद अकरम और बेटे का नाम था नवीद अकरम। तो फ़ौरन ही जनाब ये जो इंडिया का प्रोपेगेंडा है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शुरू हो गया और इसी हवाले से कुछ ख़बरें मुबैना तौर पर अफ़गानिस्तान से भी यही आ रही हैं और इज़राइल से भी यही आ रहा है कि जी इसमें पाकिस्तान मुलव्वस है। लेकिन कुछ ख़बरें ऑस्ट्रेलिया से भी ये आ रही हैं कि इनका ताल्लुक जो है वो इंडिया से है। तो बहरहाल ये अब एक बहस चल पड़ी है, तो देखते हैं ये बहस जो है वो कहाँ तक जाती है। लेकिन जो वहाँ पर एक शख्स था वो भी मुसलमान था और उसने एक जो गालिबन जो उसका बाप था ये नवीद अकरम का, उस पर उसने काबू पाया और उसकी राइफल जो है वो उसने छीन ली। यकीनन इस अमल से उसने बहुत सारी ज़िंदगियाँ जो हैं, इंसानी ज़िंदगियाँ वो बचाई हैं और ये उसकी पहली तस्वीर है जब उसने उसको ज़ेर किया और ये ख़ुद भी ज़ख्मी हुआ और इस वक्त वो हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज है। इसका नाम है अहमद अल अहमद। तो ये अब दोनों तरफ इंसान को देखना चाहिए, जो हमला करने वाले हैं उनके हवाले से भी देखना चाहिए और जो इस मुसलमान शख्स ने किया है उसको भी देखना चाहिए। जो पुलिस है वहाँ की, जो कमिश्नर हैं, उन्होंने क्या कहा सुनिए ज़रा। Satisfied that there were two offenders involved in yesterday's incident. One is deceased. The second is in critical but stable condition in hospital at the moment. The offenders are a 50-year-old and 24-year-old male who are father and son. The 50-year-old is deceased. The 24-year-old is currently in hospital at the moment. As part of the investigation, we conducted two search warrants last night, one at Bonnie Rig and a second at Campsie. The 50-year-old male is a licensed firearms holder. He has 6 firearms licensed to him. We are satisfied that we have 6 firearms from the scene yesterday, but also as a result of the search warrant at the Campsie address. Ballistics and forensic investigation will determine this morning that those 6 firearms are the 6 that were licensed to that man, but also that they were used in the offence yesterday at Bondi. There were 2 improvised explosive devices found at the scene. They were taken by our rescue and bomb disposal unit. They were found to be active devices, so they were taken back and rendered safe by our police who do a professional job. जी, आपने सुना कि पुलिस कमिश्नर जो है वहाँ के, उन्होंने क्या कहा। बहरहाल उन्होंने ये भी बताया कि जो एक्सप्लोसिव डिवाइसेस हैं वो भी उन्होंने अपने कब्ज़े में ले ली हैं। लेकिन बात ये है कि जो भारत है वो हम पर इल्ज़ाम लगा रहा है और अफ़गानिस्तान से भी ये चीज़ें आ रही हैं। लेकिन अब आने वाला वक्त जो है वो बताएगा, क्योंकि जो ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटी है उन्होंने किसी मुल्क का अभी तक नाम नहीं लिया। तो इसमें कम से कम नहीं तो जो आज लेटेस्ट हैं वो ये है कि 16 अफराद जो हैं वो जान से गए हैं और इनमें एक बच्ची भी शामिल है और एक बच्चा जिसने अस्पताल में जाकर दम तोड़ा है वो भी शामिल है। इस पर भी हम बात करेंगे। दूसरा, पीटीआई के हवाले से मुबैना तौर पर इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कहती है कि जी माइनस इमरान खान हमें मंजूर है, लेकिन आवाम कुछ और सोच रही है। इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन पीटीआई ने कोहाट में एक बहुत अच्छा जलसा जो है वो किया है, उसमें बड़ी तकरीरें जो हैं वो हुई हैं। मैंने पहले आपको सुनाता हूँ जो शेर व शायरी से तकरीर जो है वो शुरू की जनाब सुहेल अफरीदी साहब। रस्ते से हटा कर दम लेंगे, हम राह वफा के राहरू हैं, मंजिल ही पर जाकर दम लेंगे। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी है तलवार भी है, या बज़ में जहां महकाएंगे या खून में नहा कर दम लेंगे। ये अमरीकी दलाल बला क्या खाक डराएंगे हमको, हम राह वफा के राहरू हैं, मंजिल ही पे जाकर दम लेंगे।
جسے خون شہیداں سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین، اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے، طوفان اٹھا کر دم لیں گے. اور انہوں نے اور بہت کچھ کہا، لیکن ایک بات جو انہوں نے کہی ہے کہ جو کرپشن ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے 16,000 پولیس جو ہے وہ بھرتی کی ہے، 16,000 پولیس والے جو بھرتی کی ہیں، اور اس میں سے اگر کوئی ایک بھی یہ ثابت کر دے کہ میں نے کسی کی سفارش کی ہے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. بھرتیاں ہم نے ایلیمنٹری ایجوکیشن میں کی ہے. میں چیلنج کرتا ہوں خیبر پختونخوا میں تمام میڈیا چینل کو، پورے پاکستان میں میڈیا چینل کو، کہ وہ آئے اور ان 16,000 میں ایک نوکری بھی مجھے بتائے کہ یہ سفارش ہوئی ہے تو میں استعفیٰ دے دوں گا انشاءاللہ تعالی. جی بڑی بات ہے. ویسے اگر یہ صحیح ہے تو بڑا اچھا کام سہیل آفریدی صاحب نے شروع کیا ہوا ہے. اس کے علاوہ جنید اکبر صاحب ہیں، انہوں نے بڑے سخت بیان دیے ہیں. انہوں نے جو ڈی چوک میں ہوا ہے اس کے حوالے سے بات کی. ہم اس ریاست کو اپنی ماں سمجھ رہے تھے. ہم ان کے اداروں کو، جس کو ہماری ٹیکس کے پیسوں سے اس کے ہاتھ میں ہم نے بندوق دی ہے، ہم نے اپنے پیٹ کاٹی. ہماری اسکولوں میں استاذ نہیں ہے، ہمارے ہاسپٹلوں میں دوائی نہیں ہے، ہمارے روڈ کنڈرات ہے، لیکن ہم نے اپنی سیکیورٹی اداروں پہ لگائے. ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ ہمارے ادارے ہمارے تحفظ کریں گے. اس کی بندوق سے گولی نکلے گی تو میرے دشمن پہ نکلے گی. میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ یہ جو بندوق میرے ٹیکس کے پیسوں سے اس کے ہاتھ میں ہے، یہ جو وردی اس نے میرے ٹیکس کے پیسوں سے پہنی ہے، اس کی گولی مجھ پہ چلے گی. میں تیار نہیں تھا، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ جب ہمیں حکم ملے گا ہم گولی کانے کے لیے آئیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ بے فکر نہیں رہے. جی اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور یہ بڑا سوال ہے، کہ اس فسطائیت کے دور میں کیا پی ٹی آئی اب پرامن احتجاج جو ہے وہ کر سکے گی یا نہیں؟ اس پر بھی ہم بات کریں گے. اور ایک اور جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ فیض حمید صاحب، جنرل ریٹائرڈ فیض حمید صاحب، ان کو 14 سال کی جو قید ہے وہ سنا دی گئی ہے، سزا جو ہے. تو لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ جو پاکستان آرمی کا سسٹم ہے اس میں جو چیف صاحب ہیں، یعنی کہ جیسے اب ان کے فارمر آرمی چیف تھے جناب قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کی مرضی کے سوا کوئی کام جو ہے وہ آرمی میں نہیں ہو سکتا. تو لوگ کہتے ہیں کہ اگر آئی ایس آئی چیف جو ہیں فیض حمید، ان کو سزا دی گئی ہے تو جو جنرل باجوہ ہیں ان کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے. اور ایک سوال اور بڑا پیدا ہو رہا ہے کہ کیا عمران خان جو ہیں وہ فیض حمید صاحب جو ہیں، معاف کیجیے گا، فیض حمید جو ہیں وہ باجوہ کے لیے زیادہ خطرناک ہیں یا عمران خان کے لیے؟ ہمیں آل دا وے فرام اسلام آباد جناب افتخار چودھری صاحب نے جوائن کر لیا ہے. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام قائد صاحب. جی لاہور سے، جو کہ یہاں یو کے میں ہوتے ہیں لیکن لاہور میں اس وقت جناب یہ سب تمنا. جی السلام علیکم. السلام علیکم جناب. السلام لاہور سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا ایک بات میں اور کہنی بھول گیا، بہرحال اس کو میں بعد میں کروں گا. لیکن افتخار بھائی آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو آسٹریلیا میں ہوا ہے، اب اس سے جو مسلمان کمیونٹی ہے اس کے لیے زیادہ مشکلات جو ہیں وہ کھڑی ہوں گی یورپ میں اور آسٹریلیا میں؟ دیکھیں جی، یہ اس ایریے میں پہلا واقعہ نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا نیوزی لینڈ میں بھی ایک مسجد میں ایک واقعہ ہوا تھا جس میں 52 مسلمان جو ہیں وہ شہید ہو گئے تھے. وہ باقاعدہ جو ٹیررسٹ تھا وہ باقاعدہ وہ فلم بناتا ہوا آ رہا تھا، وہ فائرنگ کی جب اس نے. لیکن وہ اس کے بعد جو فیمیل جو پرائم منسٹر تھی نیوزی لینڈ کی، انہوں نے اس کو کافی حد تک کوپ اپ کیا تھا. لیکن اب جو ویو چلی ہے یہ اس کے ساتھ لنک کرتے ہیں، وہ ہے اسلاموفوبیا اور انلیگل امیگرینٹس کے حوالے سے. آپ دیکھتے ہیں کہ افغانی جو ہے، اسی طرح وہاں پہ امریکہ کے اندر بھی ایک فائرنگ ہوئی ہے، اس میں افغانی اس میں ملوث تھا، اس میں کچھ سیکورٹی کے لوگ بھی قتل ہوئے ہیں. یہ جو اس طرح کا سلسلہ چل رہا تھا، تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ یہ ایشین اوریجن کا تھا، لیکن 1990 کی دہائی میں وہ کہیں آ کے وہ سجاد اکرم جو ہے وہاں پہ آیا تھا. انہوں نے نیشنلٹی کا نام نہیں لیا، لیکن مختلف
जो चैनल्स हैं पूरी दुनिया के अंदर अगर आप देखें तो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि ये पाकिस्तानी ओरिजिन के हो सकते हैं और ये क्या कहते हैं अफगानिस्तान के हो सकते हैं। नाम की वजह से हाँ, जो है ना वो ज्यादातर। हाँ जी, नाम की वजह से, और उनका मुसलमान होना ज्यादा एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। सही तो है। अब एक ये भी क्लेम कर रहा है एक मीडिया हाउस के वो जनाब वाला भारत के साथ भी उसका लिंक है, लेकिन कुक ऑस्ट्रेलियन ये कर रहे हैं कि जब 1990 से इधर आया, बल्कि जो उसका बेटा है वो वहीं पे पैदा हुआ है। जी जी बिल्कुल वही अब बात। और हाँ जी, वहीं पे पैदा हुआ, जो क्रिटिकल कंडीशन जिस तरह पुलिस कमीशन ये बात कर रहा है। तो उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की जिसमें पाकिस्तान को या इस मुस्लिम कंट्री को उन्होंने ब्लेम किया हो। लेकिन देखा जाए तो एक जो और मुसलमान है अहमद अल अहमद, जिसने उनको बिल्कुल बचाया, मेरा ख्याल बिल्कुल है ये जो उसने एंट्री जो उनकी हो गई है, अगर ये मोसाद का या CIA का प्रोजेक्ट है, जिस तरह वो काम करती है कि अपने जूस के ऊपर उन्होंने हमला करवाया, देखे ना ऑलरेडी कितना क्रिटिकल जो है वो मामला किया, उनको टारगेट किया गया। आपको याद होगा जनरल जियाउल हक का त्यारा जब क्रैश हुआ था, उसके अंदर CIA की रिपोर्ट के मुताबिक वहां का जो आनंद राफेल जो यहाँ का सफीर था, अमेरिकन सफीर था, उसको बीच में बैठाया गया था और उसका ब्रिगेडियर जनरल वासिम भी उसमें मौजूद था, जो अमेरिकन सफीर के साथ वो मिलिट्री अटैची था। और वो उसके बारे में मेरी हमीद गुल से कई दफा बात भी हुई थी कि मैंने ये कहा था कि ये जो जियाउल हक का त्यारा क्रैश हुआ है, ये प्रोजेक्ट किसका था, क्योंकि बाय वर्च्यू ऑफ अपॉइंटमेंट आप DGISI रहे हैं, तो उस जो पाक 1 होता है वो बराह रास्त जो DGISI उसका सिक्योरिटी इंचार्ज होता है। उन्होंने वादे तौर पे कहते थे कि ये कहता ये CIA का काम है, लेकिन वो हमारा ये क्लेम होता था कि CIA बिकॉज पाकिस्तान के अंदर उनके जो एलिमेंट्स हैं उनकी असिस्टेंस के बगैर ये काम नहीं कर सकते। इसी तरह मैं ये समझता हूँ, मेरी एक फीलिंग आप इसे डिनाई करें कि मुझे इसके पीछे ये साजिश लगती है कि जूस के ऊपर ये हमला किया गया, 16 कत्ल कर दिए गए हैं और मुसलमानों को बदनाम किया जा रहा है, उसको इनडायरेक्टली उसको पाकिस्तान को या जो है बदनाम। लेकिन उसमें जो एंट्री आ गई अचानक अहमद अल अहमद की, उससे जो मामला जो है जो एग्रावेट करने के बजाय वो मुसलमानों के हक में डिफ्यूज हो गया। अभी तक मुझे मैं जो रिपोर्ट्स पढ़ रहा था कि उसके लिए लोगों ने कुछ $10 लाख अभी तक जमा कर दिए, उस जो उसको हीरो करार दिया जा रहा है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तो मैं समझता हूं कि ये एक साजिश है, ये दहशतगर्द होता है, उसका कोई मजहब नहीं, वो कोई भी किसी भी इलाके से हो, वो ऑस्ट्रेलिया में ही रहते हो। देखे कम से कम ये ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने कम से कम ये नहीं कहा कि जनाबे वाला ये मुसलमान वहां से आया वहां से गया, ये हुआ पाकिस्तान से आया या वहां से आया, ना उन्होंने इंडिया का नाम लिया ना। हाँ, इसराइल और जो कुछ इंडियन या कोई एंटी पाकिस्तान जो पॉलिसी रखते हैं उनका ये जरूर ख्याल है, ख्याल क्या वो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि तलाल साहब अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, वो कह रहे हैं कि PTI जो है वो क्या कहते हैं नवीद अकरम उसको सपोर्ट कर रहे हैं, दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहे हैं। जी इफ्तिखार भाई, चले ये भी इमरान खान के खाते में डालने की कोशिश कर रहे हैं। वो उसके खाते में डाल दे, जो वहां से उन्होंने करवाया, उसने फोन किया था, वो भागा गया, तो वहां से यस भाई, आप क्या कहते हैं, ये जो इंसिडेंट हुआ है, आप देखते हैं कि बड़े बड़े मतलब एहतजाज जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया में होते रहे हैं गाजा के हवाले से, यहाँ UK में होते रहे हैं, तो क्या इसका असर, क्योंकि अब ये ज़्यादातर मीडिया में बातें हो रही हैं, वेस्टर्न मीडिया में और ऑस्ट्रेलिया में भी, कि अब ये जो प्रोटेस्ट मार्च करने वाले हैं इनको रोकना चाहिए, आपका क्या ख्याल है? देखिए, मैं पहले तलाल चौधरी पे एक मिसरा पढ़ दूं कि जी, हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो, कि जब आप अपने घर से खुद इस किस्म की मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन और फेक न्यूज़ देंगे तो दूसरों को उसको उछालने की ज़ाहिर है उसका मौका फ़ायदा उठाएंगे।
صحیح ہے. اس وجہ سے یہ تو فضولیات، اس قسم کی فضولیات مطلب گورنمنٹ کو خود غور کرنا چاہیے کہ کیا کرنا ہے ان کا. جہاں تک ویسٹ کی بات ہے، چودھری صاحب کی اس بات میں وزن ہے کہ مطلب یہ فالس سارا جو ہے وہ فلیگ ہے، اور اس کو کوشش کی گئی ہے کہ اس کو مسلمانوں کے کھاتے میں ڈال دیا جائے. اور نظر آنے والے جو حالات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. انڈیا کچھ کہہ رہا ہے، افغانستان کچھ کہہ رہا ہے، اسرائیل کچھ کہہ رہا ہے، لیکن ہمیں سب سے زیادہ توجہ آسٹریلیا کے بیان پہ، سرکاری بیان پہ دینی چاہیے، وہ کیا کہہ رہے ہیں. کیونکہ اصل خبر وہیں سے آنی ہے، اور انہوں نے تصدیق کرنی ہے، یہ تردید کرنی ہے کہ وہاں واقعہ کیا ہے، کون لوگ تھے. کہنے کو تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ جو بندہ جو مر گیا ہے 50 سالہ، وہ انڈیا کا رہنے والا ہے. اس کا بیٹا جو ہے وہ آسٹریلیا میں پیدا ہوا ہے، اس کی ماں وہاں پہ آسٹریلین ہے. اس وجہ سے یہ تو ساری چیزیں ثانوی ہو جاتی. جب تک گورنمنٹ آف آسٹریلیا اس بارے میں وضاحت نہ کر دے، ہم سب کو اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن چونکہ ہمیں بعض اوقات ڈیفینس میں ڈال دیا جاتا ہے، تو ہم اس کے جواب میں کوئی نہ کوئی بات آگے چلانے کے لیے، بات کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی طرف سے کوئی نہ کوئی خبر دے دیتے ہیں، جو کہ مطلب مجبوری کی حالت میں ہے. جہاں تک ویسٹرن سوسائٹی کی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو ویسٹ میں اس وقت مسلمان، ایسے پاکستانی کی بات نہیں کر رہا، وہ چاہے بنگلہ دیشی ہو، انڈین ہو، پاکستانی ہو، مڈل ایسٹ کا ہو، افریقہ کا ہو، ان سب کا جو ہے سیچوریشن پوائنٹ ہے ان معنوں میں کہ غزہ پہ جو 60-70 ہزار لوگ مارے گئے ہیں، وائٹ ویسٹ نے اس کے بارے میں کچھ نہیں کیا ہے سوائے چند ایک بار آواز اٹھانے کے. اس کی وجہ سے ان کے ہاں ایک فرسٹریشن اپنی جگہ موجود ہے، اور اس فرسٹریشن کو سمجھنے کی اور اس کو دیکھنے کی ضرورت. اس کا ریزن کیا ہے؟ ریزن بالکل یہی ہے کہ وائٹ ریس ویسٹ نے یہ جو سارا سلسلہ اپنے ہاتھوں سے کیا ہے، اپنے اسلحے سے کیا ہے، اپنے لوگوں کے ذریعے کرایا ہے، لیکن اس پہ کسی کو کچھ کرنے کی اجازت نہیں دی، رونے کی اجازت بھی نہیں، مارا بھی ہے اور رونے کی اجازت بھی نہیں دی ہے. اب بھی آپ دیکھ لیجئے غزہ میں جو کچھ ہوا ہے، اس کے بعد بھی اس کو مطلب مار پیٹ اس کی جاری ہے، اس پہ کوئی احتجاج نہیں کرتا، اور پتہ نہیں آنے والے حالات میں. لیکن اس واقعے کے جو اثرات ہیں یقیناً یہ مسلم کمیونٹی پہ لازماً پڑیں گے، یہ چاہے برطانیہ ہو، چاہے آسٹریلیا ہو، کینیڈا ہو، سارے جتنے بھی یورپ ہیں، ان سب میں بعض گورنمنٹس کو ایک بہانہ چاہیے ہوتا ہے کہ وہ مسلمانوں کے خلاف کسی بھی قسم کا کوئی قانون انہوں نے روکے رکھا ہوتا ہے کسی وجہ سے، کہ اس کو مطلب کوئی ری ایکشن کا خطرہ ہوتا ہے، اس کو فوراً سامنے لے آئیں گے. محتاط ہو کے کام کرے گا. لیکن انہوں نے جو قانون سازی کرنی ہے امیگریشن کے بارے میں یا دوسرے قوانین کے بارے میں، دہشت گردی کے بارے میں، وہ لازماً کریں گے. آپ نے دیکھ لیا برطانیہ میں جس طرح سے امیگریشن لاز کو تبدیل کیا جا رہا ہے، جس طرح سے لوگوں کے مطلب آنے کو رکاوٹ دی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. آسٹریلیا کا یہ واقعہ ان معنوں میں عجیب ہے اور بڑا انوکھا ہے کہ مطلب بنیادی طور پہ آسٹریلیا ایک امن پسند ملک ہے. ان کے ہاں مطلب اس قسم کے معاملات بہت کم ہوتے ہیں، اور وہاں پہ لوگ اپنے آپ کو نسبتاً اپنے ملکوں سے بعض اوقات محفوظ تصور کرتے ہیں. لیکن یہی ساری حرکتیں انڈیا نے بھی کی ہیں. وہاں ان کے کینیڈا کے گھروں میں جا کے لوگوں کو مارا ہے، جس طرح سے سکھوں کو، خالصتان کے حامیوں کو جس طرح سے انہوں نے کیا ہے. یہ ساری چیزیں ہوئی ہے، اور دنیا نے دیکھا کہ اس انڈیا پہ تک مطلب اعتراض کیا ہے، لیکن سب کو بھگتنے پڑیں گے وہ سارے لوگ کہ جو ویسٹ میں رہ رہے ہیں، یورپ میں رہ رہے ہیں، یا کسی بھی دنیا کے دوسرے کونے میں. صحیح ہے، چلیں ٹھیک ہے جی. افتخار بھائی ابھی ایک میسیج بھی آیا تھا، اور وہ کامنٹ ہے، وہ اس نے کہا ہے جی کہ یہ یہاں لکھا ہوا ہے نو ڈیٹیلز آن واٹ ہی گاٹ 14 years فور، نو مینشن آف پولیٹیکل انٹرفیئرنس. چلے اس پہ ہم بات کرتے ہیں. فیض حمید صاحب جو ہیں ان کو 14 سال کی سزا سنا دی گئی ہے، اور جیسے میں نے انٹرو میں کہا کہ لوگ جو ہیں وہ اب یہ کہتے ہیں کہ چیف آرمی جو ہے اس کے حکم کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو ان کو بھی، جو جنرل باجوہ تھے اس وقت چیف آف آرمی، ان کو بھی کٹہرے میں لانا چاہیے. آپ کیا کہیں گے اس پہ
افتخار بھائی. دیکھیں جو ڈی جی آئی صحیح ہوتا ہے، کیونکہ میرا سرکار کے ساتھ تعلق اس حوالے سے میں جانتا ہوں کہ وہ قانونی طور پہ وہ پرائم منسٹر کے انڈر ہوتا ہے، یعنی وہ ڈبل رپورٹنگ کرتا ہے، وہ پرائم منسٹر کو بھی رپورٹنگ کرتا ہے اور ان کو بھی کرتا ہے. لیکن جو یونیفارم کی جو ہوتی ہے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل حمید گل کو سیک کیا تھا بے نظیر بھٹو نے، اس کے بعد ایک سویلین کو بنا دیا تھا جنرل، جو ریٹائرڈ جنرل تھے شمس الرحمان کلو، جو کور کمانڈر تھے منگلا کے، ریٹائرڈ تھے اور لیکن سویلین تھے. اس پر کافی ریاکشن ہوئی ہوا تھا، لیکن وہ آرمی چیف کو رپورٹ نہیں کرتا تھا، وہ پرائم منسٹر کو ہی رپورٹ کرنا تھا، بے نظیر جو تھی. اس کے بعد اسد درانی آئے جو بعد میں سلسلہ چلا تھا، جنہوں نے سپاہی کرونیکلز لکھی تھی را کے چیف کے ساتھ مل کے. اب جو کیا کہتے ہیں فیض حمید ہیں، یہ پہلے ڈی جی سی بھی رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ پروموٹ ہیں. لیکن یہ ان کا جو نیکسس تھا وہ جنرل باجوہ تو ہے، وہ ظاہر ہے ان کے احکامات کی روشنی میں ہی کام کرتے تھے اور ان کے ساتھ شیر و شکر ہوتے تھے. جب یہاں تک کہا گیا، جب تیسری جو انہوں نے ایکسٹینشن لینے کی کوشش کی جنرل باجوہ نے، اور جب عمران خان آپ کو پتا ہے اس پہ انکوائری بھی تھا وہ اس وقت پہلے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ فیض حمید کو پھر آرمی چیف بنا دیا جائے، لیکن وہ بات نہیں ہو سکی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ان کو کورٹ مارشل کی جو پریس ریلیز آئی ہے کہ ان کو اس وجہ سے سزا دی گئی ہے، تو مجھے اس میں کچھ باتیں وہ کرپشن کبھی میرا نہیں خیال کہ وہ آج کے جو جنرلز ہیں ان پہ الزام نہیں لگتا. اگر ان کو سیاست کے، کیونکہ اس میں جو فرد جرم عائد ہوئی ہے، سیاست کے میں براہ راست ملوث ہونے کی وجہ سے کورٹ مارشل نہیں ہوا جو ان کے پر فرد جرم عائد ہوئے، ایز پر علی اشفاق صاحب جو ان کے ایڈوکیٹ تھے اپنا فیض حمید صاحب کے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر، کیونکہ یہ خود کلیم کرتے رہے تھے آپ کے دوست نواز شریف صاحب کہ جناب آپ کو یاد ہوگا یہاں سے بیٹھ کے وہ قوم سے خطاب کرتے تھے پہلے چائے کے ساتھ، وہ کہتے کہ فیض حمید اور باجوہ تم نے ہمارے ساتھ یہ کیا، ہم نے تمہیں چیف بنایا، تم نے یہ کیا وہ کیا فلاں کیا، تو وہ آپ سنتے تھے. تب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جناب باجوہ صاحب کی نے میری کمر میں جو چھرا گھونپا ہے یا نہیں گھونپا، تو وہ باجوہ صاحب کو بھی، کیونکہ آرمی چیف جو ہے اور یہ شیر اور شکر تھے، تو فیض حمید، کم از کم فیض حمید صاحب نے جب لسٹ دی تھی کہ گواہان سے، اس میں جنرل باجوہ سر فہرست تھے گواہان میں، عمران خان بھی اس میں شامل تھے، ان کو بھی بلایا جائے کٹہرے میں، اور خاقان عباسی کو، اور اس کے علاوہ بے شمار اور بھی کوئی 15-20 لوگ بھی تھے. تو آپ کم از کم اس کو بلا کے باجوہ صاحب کا کورٹ مارشل اس لحاظ سے تو بنتا ہے کیونکہ پاکستان میں ایک دفعہ سزا ہوئی ہے، آرٹیکل 6 لگا تھا، لیکن وہ آرٹیکل 6 جیل میں نہیں گئے، وہ وقار سیٹھ صاحب نے دیا تھا، جج جو ہیں انہوں نے مشرف کو سزائے موت دی تھی، اور بلکہ یہ بھی کہا تھا کہ ان کی لاش اگر مردہ ہے تو قبر سے نکال کر لٹکایا جائے اتنے دن یا مہینہ جو بھی ہے. بعد میں وقار سیٹھ صاحب کی موت پرسرار طریقے سے ہو گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کیا ہے، اگر آپ فیئر ٹرائل ہو تو فیئر ٹرائل میں ایسی چیز ہو جاتی ہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جس طرح جاوید اقبال لیفٹیننٹ جنرل کو سزا ہو گئی تھی عمر قید، اور بریگیڈیئر رضوان کو سزائے موت ہو گئی تھی رحیل شیر کے زمانے میں، اور آتے ہی باجوہ صاحب نے ان کی دونوں کی ایک طرح کی، جاوید اقبال صاحب کو تو معاف کر دیا، اور ابھی بتایا جاتا ہے کہ بریگیڈیئر رضوان وہاں VVIP ڈیالہ جیل میں، ان کو ابھی تک پھانسی نہیں ہوئی، حالانکہ ان کو پھانسی کی سزا دے دی گئی. انہوں نے باقاعدہ اسٹیبلش کر دیا تھا کہ انڈین کے را کو انہوں نے کچھ $20 لاکھ کے اندر کچھ راز بیچے تھے. اب جہاں تک یہ فیض حمید صاحب ہیں،
उनके खिलाफ कोई एक तो 1923 का सीक्रेट एक्ट उसके तहत हुई है, लेकिन ये बयान नहीं किया गया क्या हुआ है। तो दूसरा ये कहा गया कि अभी उनके खिलाफ जो है तहकीकात जारी है, यानी उस पे लोग ये कमेंट करते हैं कि ये जो जारी है, खास तौर पे जो फैसल वाडा साहब हैं या इस तरह के लोग हैं कि इमरान खान को 9 मई या इस तरह का कोई चक्कर चला के दोबारा इमरान खान को भी मिलिट्री कोर्ट में लाया जाएगा और उससे सजा दी जाएगी। मेरा भी ख्याल कि इमरान खान को इस अब 9 मई जैसे पिटे हुए एक ऑपरेशन जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा जाता है, उसमें दोबारा 3 साल तो हो चुके हैं अब इस बात को, अभी तक वहां पे स्टैंड कर रहे हैं। तो मैं तो चाहता हूं कि उनको इंसाफ की खातिर आप आए, लेकिन ये तासुर जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आ रहा है कि आज तक कभी सजा होकर जेल नहीं गया पाकिस्तान का आर्मी चीफ, अगरचे उनको सजाए मौत हो गई थी लेकिन वो जेल में नहीं हुई, वो डेथ उनकी वहीं पे हुई है। और इसी तरह आप देखें कि जनरल याहिया खान है, यहाँ पर आए, वो डेथ हुई जब उनको फिर वो परचम में लपेट के उनको दफनाया गया। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया इफ्तिखार भाई। मैं जरा चलता हूँ यसर भाई, आप क्या कहेंगे इस पर? देखें, क्लेम तो ये किया जा रहा है कि ये बिल्कुल आज़ादाना कार्रवाई हुई है और मौका दिया गया है और बिल्कुल शफाफ तरीके से सारी कार्रवाई हुई है। सवाल ये है ये टूटी फूटी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है जिसमें कोई तफसील नहीं है किसी भी किस्म की, नहीं बताया गया कि इस आदमी की पेंशन का क्या बना, इसको मतलब नौकरी के बाद इसका क्या बनेगा, पेंशन वगैरह कोई मिलेगी नहीं मिलेगी, उसके जो ओहदे थे, जो उसको चीज़ें मिलनी थी, जो दूसरे मामला थे, उसका क्या होगा। ये खामोश प्रेस रिलीज़ है जिसके तहत सिर्फ उनको सज़ा हुई है कैद बेमुशक्कत अल्लाह खैर सल्ला। अब वो किसी महल में रहेंगे या किसी कोठरी में कुछ पता नहीं है। कैद बेमुशक्कत तो आप मतलब महल में भी कर सकते हैं। तो सुना ये है कि उसके बाद सज़ा होगी और वो गोल्फ खेलने चले गए। इस किस्म के भी लतीफ़े चल रहे हैं कि जब उनको सज़ा सुनाई तो उन्होंने सज़ा सुनी, उसके बाद गोल्फ खेलने चले गए। अल्लाह अलम बिस्सवाब। लेकिन बात ये कि ये केस कितना शफाफ हुआ है। अपनी चौधरी साहब ने कहा ना कि ये जवाबदेह होता है प्राइम मिनिस्टर को। प्राइम मिनिस्टर इसको अपॉइंट करने की अथॉरिटी है, लेकिन ये जवाबदेह जो ओहदा है ये अपने पेटी बंद को ही होते हैं। जो मतलब आईडीसी जो होते हैं, एडीसी आईडीसी जो दूसरे जो होते हैं, जो उसके साथ प्राइम मिनिस्टर के साथ कंधे के कंधा मिलाकर पीछे चलते हैं, वो भी सारे आर्मी को रिपोर्ट करते हैं। हाँ जी, जो सारी जो जासूसी के काम होते हैं यही लोग तो करते हैं। जासूसी के काम के कैबिनेट में क्या बात हुई और किसने क्या किया और किसने क्या सुना और कौन अच्छा बच्चा था कौन बुरा बच्चा था, वो सारी चीज़ें यही होती है ना। अब बात ये है कि ये कैसे मुमकिन है कि एक आदमी ने सारी ज़िंदगी फ़ौज में गुजारी है, 2, 3, 4 साल के लिए वो आईएसआई में आया है तो वो फ़ौज से कट गया है, उसके बाद अगर वो वहाँ से निकलेगा तो उसके बाद वो फिर फ़ौज का हो जाएगा। ये कैसे मुमकिन है? इसलिए ये झूठी तसल्लियाँ हैं कि जो दी जा रही है कि जी वो तो प्राइम मिनिस्टर का आदमी होता है, ब्ला ब्ला ब्ला। एक मिसाल जैसे कि अपने शोएब साहब ने दी है शमसुद्दीन कल्लू की, जनरल शमसुर्रहमान कल्लू, कि वो आया था और वो डायरेक्ट करता था प्राइम मिनिस्टर को। ना उससे पहले किसी ने रिपोर्ट किया, ना उसकी शमसुर्रहमान कल्लू, ना उससे पहले किसी ने रिपोर्ट किया, ना उसके बाद किसी ने किया। ये बंदा भी वहीं का होता है, अहकामात भी वहीं से होता है। ये सिर्फ प्राइम मिनिस्टर की एक अपॉइंटिंग अथॉरिटी रखी गई है, तो इस वजह से उनका कोई ताल्लुक नहीं। ये कैसे मुमकिन है कि जो आदमी आर्मी सारी ज़िंदगी गुजार रहा है वो एकदम से अपना जो बॉस है उसको छोड़ के और दूसरे के अहकामात मानने लग जाए? ये मुमकिन नहीं है। जनरल बाजवा हो या जनरल बाजवा के उसके साथ के जो दूसरे जनरल्स हैं वो सारे उसमें शामिल होंगे। वो किचन कैबिनेट होगी एक तरह से, जिसमें कोर कमांडर्स भी होंगे यकीनन, कि जिनकी मशावरत होती होगी, बाद उनको DGISI को अहकामात दिए जाते होंगे कि उसने ना कि राना सनाउल्लाह के हवाले से कि जनरल बाजवा ने अपने इनसे कहा फैज़ अमीर से कि ये सनाउल्लाह बहुत मोटा हो गया है, ये जेल में तो था तो ये स्लिम और स्मार्ट था, ये बाहर निकल के बड़ा मोटा हो गया, इसको फिर से मोटा इसको स्मार्ट बनाओ।
تو مطلب یہ ساری باتیں حقیقت ہے. یہ اس کے اپنے رانا ثناءاللہ کا اپنا بیان ہے. تو اس وجہ سے یہ بیان جو ہوتا ہے نا اس کو سیریس لینا چاہیے کہ بعض چیزیں اس میں بعض اوقات آپ جذبات میں بول تو جاتے ہیں لیکن حقیقت بول جاتے ہیں. آپ کسی کو گرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, کسی پہ طنز کر رہے ہوتے ہیں, لیکن دل کے اندر کی جو اصل بات ہوتی ہے, جو اصل سچائی ہوتی ہے وہ بھی باہر آ جاتی ہے. اس لیے اس وقت کی میں سمجھتا ہوں کہ صرف جنرل باجوہ ہی نہیں, جو اس وقت کے کور کمانڈر ہے سارے, وہ سارے اس سارے معاملے میں شامل ہوتے ہیں. صحیح ہے. کیسے ممکن ہے کہ مطلب ایک آدمی اپنی مرضی کر رہا ہے, بیٹھ کے کھڑے ہو کے کر رہا ہے اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے کہ آرمی کا ڈسپلن اتنا خراب ہو گیا ہے. کوئی سوچ سکتا ہے کہ آرمی کا ڈسپلن اتنا خراب ہو گیا ہے کہ ایک آدمی, ایک جنرل جو ہے اس اپنے بڑوں کی کان ناک کے نیچے کھڑے ہو کے یہ ساری بدماشیاں کر رہا ہے اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا. اگر پتہ چلا ہے تو ظاہر ہے وہ اس کے ذمہ دار ہے, ورنہ یہ ان کی نالائکی ہے. اگر ان کو پتہ نہیں چلا ہے تو یہ ان کی نالائکی ہے, اس کی بھی سزا ان کے لیے بنتی ہے. بالکل بنتی ہے اس حساب سے بھی. اس میں میں سر تھوڑا سا ایڈ کر دوں, آرمی نے تھوڑا سا ایک ایڈ کر دوں. جی یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ فیض حمید کی جو سزا ہے, پہلی بات تو یہ ہے اس نے یہ بھی کہا ہے کہ آپشن ہے ان کے پاس 2 کورٹس. پہلی تو ہوتی ہے سزا معاف کرنے کا اختیار آرمی کو, آرمی کے پاس جاتے ہیں. جی کو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. اب یہ کہہ رہے ہیں, یہ بھی ذکر ہو رہا ہے. دوسرا بات یہ ہے کہ یہ فیض حمید کو کہا جا رہا ہے کہ اس لیے سزا دی گئی ہے, ایک طرح کا اس کو کھینچا گیا ہے. یہ بعد میں معافی بھی ہو جائے گی, معافی تو اس سے مانگے گا نا آرمی چیف سے, پہلی معافی جو ہے تو وہ معافی کر سکتا ہے. جیسا جاوید اقبال بریگیڈیئر رضوان جو ہے تو باہر ہے. تو بیسیکلی جب ان کو آئی ایس آئی سے ہٹایا گیا تھا, کیونکہ بشرا بی بی بھی اس کی وکٹم کہا جا رہا ہے کہ بشرا بی بی تو سیاسی بیان نہیں دیتی, نہ وہ ٹویٹر چلاتی ہے. تو بشرا بی بی جو ہے وہ ظاہر ہے کہ یہ فیض حمید جو کیونکہ انہوں نے وہ ریپلیس کیا تھا, یہ ان کے ساتھ پرسنل جو ہے ایک گرج ہے جو بعد میں ان کو معاف کر دیا جائے گا. یہ 14 سال جیل میں کاٹنے والے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. اور باقی جو ڈی جی آئی صحیح ہوتے ہیں, پچھلے جب اشفاق پرویز کیانی صاحب جس طرح تھے, انہوں نے آنکھ ماری تھی ادھر جب جو افتخار چودھری صاحب بیٹھے تھے, معطل کر دیا تھا انہوں نے مشرف صاحب نے. تو بعد میں ایک دفعہ مشرف صاحب نے کہا تھا کہ انہوں نے چھرا میرے گھومپا کیانی صاحب. افتخار بھائی آنکھ تو ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے انہوں نے بھی ماری ہے پریس کانفرنس کرتے ہوئے, وہ بھی آپ نے دیکھی ہوگی. جی اس پہ ہم نے پچھلا پروگرام کیا تھا کہ بیسیکلی اب وہ چھپ رہے ہیں کہ میں نے کیا کر دیا ہے, کیونکہ ان کو اپنے ادارے کی طرف سے کہا گیا ہے. یہ سب کیا کہنا چاہیں گے آپ اس پہ؟ میرا خیال ہے کہ ظاہر ہے آنکھیں تو چلتی رہتی ہیں, آنکھیں مارتے رہتے ہیں. وہ ظاہر ہے کوئی پہچان لیتا ہے, کوئی نہیں پہچانتا ہے, لیکن خرابی تو اپنی جگہ ہوتی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. جو مطلب کام خراب ہے وہ خراب ہے. مطلب کبھی مطلب بدماشی سے آنکھ مار دیتے ہیں, کبھی نیک نیتی سے آنکھ مار دیتے ہیں, اس کا تو بات کی بات ہے. نیک نیتی سے آنکھ کیسے ماری جاتی ہے؟ کے ہوتے ہیں سنگل ہینڈڈ کوئی آدمی جنہوں نے غلط احکام مانا ہے, وہ بھی تو خلاف آئین ہے نا. اگر کسی نے جی بالکل. چلیں آگے اگلا جو سوال ہے میرا وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے مبینہ طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں پی ٹی آئی منظور ہے مائنس عمران خان کے, لیکن عوام جو ہے وہ تو کچھ اور سوچتی ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ ایک تو یہ سوال ہے, دوسرا یہ ہے کہ کیا اس دور میں اب پی ٹی آئی جو ہے وہ پرامن احتجاج کرنے کے قابل ہے یا نہیں ہے, یا کر سکے گی؟ جی افتخار بھائی. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے پاکستان میں اس وقت آئین نہیں ہے, ٹھیک ہے. 26ویں اور 27ویں جو اصل روح ہے 1973 کی وہ بالکل ڈسٹارٹ ہو گیا. عدلیہ ختم ہو چکی ہے. ابھی الیکشنز ہوئے ہیں, 38 پی ٹی آئی کے وکلا کامیاب ہوئے ہیں پنجاب میں. ان میں سے ابھی تک آپ سے بات ہو رہی 19 جو ہے وہ ٹوٹ کر وہ اعظم نذیر تاڑ کی گود میں چلے گئے پیسوں سے. اب اندازہ کر لیں. اب آپ بات کر رہے ہیں, دیکھیں ٹو بی ویری فرینک, علی مین گنڈا پور کو
बहुत अच्छा मौका मिला था जब वो डी चौक पहुंच चुके थे। उस वक्त पूरा क्राउड चार्ज था। मैं बिल्कुल थोड़ी देर पहले गोली चलने से पहले मैं उधर से निकला था डी चौक से, क्योंकि हम समझे थे कि यहाँ पे हो, फिर अचानक बिजली बंद हुई और ये सारा, तो उस वक्त पूरा चार्ज था और वो मोमेंटम अभी तक क्रिएट नहीं हो सका। जो सोहेल अफरीदी है, अभी वो स्वाबी में फिर कोहाट में बहुत अच्छे जलसे किए, लेकिन वो जो जलसे थे उस वक्त अली मीन गंडापुर, इधर आके फिर अली मीन गंडापुर जो अचानक वो फरार हो गया बिल्कुल एंड पे, बुचरा बीबी को छोड़ के या फलाम, जिसमें बाद में ये भी कहा गया कि वो 12 के करीब जिले वो पहाड़ों के ऊपर से क्रॉस जी जी कर बिल्कुल गया और बिल्कुल, ये वो। फिर असेंबली में अभी पहुंच जो गया है बिल्कुल। वो इस पोजीशन में नहीं है पीटीआई, मैं आज की बात कर रहा हूँ। जी मोमेंटम जी उस तरह का नहीं डेवलप हुआ या अभी तक नहीं बना जो उस वक्त अली मीन गंडापुर के जमाने में जब वो डी चौक 26 नवंबर को पहुंचा था पिछले साल। सही उसके लिए इनको एफर्ट कर रहा है, बड़ी अच्छी एफर्ट कर रहा है। और लकीली जो प्रेशर है वो उनकी तरफ भी, जो आपको पता है यूएनओ की तरफ से वो उन्होंने बड़ा सख्त बयान दिया है बिल्कुल जब बिल्कुल ये करप्शन के बारे में। और ये जो है दूसरी 5300 जो इन्होंने करप्शन की है, और 40,000 अरब रुपए की इन्होंने जो लिए कर्जे लिए सिर्फ 3 साल के अंदर, उतने कर्जे पिछले पूरे पाकिस्तान की जब से बना नहीं लिए गए थे। ये बातें जरूर हैं, लेकिन ये जो रजीम चेंज है जो रिवर्स होगा, ये जब तक अवाम में वो मोमेंटम नहीं होगा, अब 10,000 20,000 1 लाख भी आ जाता है तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इम्पैक्ट क्रिएट होगा उस राह। ये कम अज कम भी इनको 50-60 लाख लोग जो निकल के आएंगे, और वो अभी इस पोजीशन में नहीं है। और उसमें सही भी देखना पड़ेगा कि ये क्या काम करते हैं। इमरान खान से तो अभी तक 10 दफा तो मिलने से उनको नाकामी है। सुबह फिर ये जा रहा है 11वीं दफा, जी मंगल है जी ना, बिल्कुल सुबह फिर मिलने जा रहा है। अलीमा खान ने भी कहा मैं जाऊंगी दोबारा। ये मोमेंटम क्रिएट होता है। सही इससे है मैं समझता हूं कि ये आहिस्ता आहिस्ता उसरत जाएगा। लेकिन अभी इमरान खान से मुलाकात भी हो गई तो इमरान खान कम अज कम फौरी तौर पर कोई इस तरह का बात नहीं करेगा जब तक ग्राउंड रियलिटी उनको समझ नहीं लगेगी कि भाई इस वक्त कि अगर हमने निकाला उनको, हालांकि वो सारे बात कह रहे हैं, आपने उनको कहा है कोहाट के जो जलसे हैं उनकी तकारीर में यही कहा जा रहा है, बात पीछे से एक ही आती है, डी चौक चलो, डी चौक चलो। लेकिन बिल्कुल अभी ऐसे ही जाना मेरा ख्याल है बहुत खतरनाक है। और इस सही सूरत हाल में हाँ, अगर आप 50 लाख बंदा बाहर निकलता है और किस तरह निकलता है तो उस वक्त फिर कोई एक गोली नहीं चलेगी, प्रेस शो। अगर आप कम निकलते हैं 3 लाख 2 4 लाख 5 लाख, ये मसला सॉल्व नहीं होगा। जी कैसा सही है। चलें इफ्तिखार भाई, एक सवाल जो है वो मेरे जहन में, मैंने बहुत सारी मीम्स भी देखी हैं इसकी सोशल मीडिया पे, कि तमाम उलमा जो है उनको बुलाकर और प्राइम मिनिस्टर साहब और फील्ड मार्शल साहब सामने बैठे हुए हैं और वो एक से एक बढ़कर इनके हक में तकरीरें कर रहे हैं और न जाने क्या क्या बयान दे रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं, ये तो वही हो गया कि जैसे मुगल बादशाह अपने सामने लोगों को बिठाकर अपनी तारीफें करवाया करते थे, क्या कुछ ऐसे ही आपको नजर आ रहा है? देखें, इकबाल ने काफी बात, मुल्ला और इकबाल का यही इख्तलाफ होता था कि वो इज्तिहाद की बात नहीं करते थे मुल्ला, जी ठीक है जी ना। अब वो कहते थे मुल्ला की अज़ा और मुजाहिद की अज़ा, और अल्फाज और तफावत में वो अल्फाज और मायने में तफावत नहीं, लेकिन और उसके बाद जनाब वही फिर आगे करगस का जहां और शाहीन का जहां और मैं सही ये है समझता हूं कि देखें जो बैत का तस्वर है, अब देखें उन्होंने कहा हम बैत करेंगे, इससे पहले जी बिल्कुल उन्हीं मौलाना तार अशरफी साहब फरमाते हैं कि ये जो है इमरान खान के दौरान वो लोगों ने साथ लगाई हुई है, फौज को या उनके किसी जर्नैल को इस किस्म के मामलात में मुलव्वस नहीं करना चाहिए, बल्कि उनको रोक देना चाहिए था मौके के बैत आपकी की जाए। वो देखें वो सरकारी मुलाजिम है
تو سرکاری ملازم کی حیثیت سے ان کی پوزیشن آکورڈ ہوتی ہے. یہ تقریر نہیں سننی چاہیے تھی, ملا کو بلانا نہیں چاہیے. اب دیکھیں کتنا ان کو کاؤنٹر کرنا پڑ رہا ہے. اب لوگوں نے ان کو نکال کے بتاتے ہیں کہ یزید کے دیتے ہیں کہ 1800 علماء جو ہے اس کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. اب اسی طرح وہ بات کرتے ہیں کہ وہ فتوے دے دیا کرتے تھے کہ وہ امیر المومنین ہے, ظاہر ہے وہ آگے چل رہی تھی اموی خلفاء تھے. تو اسی طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو نہیں کہنا چاہتا. اور دوسرا آپ نے دیکھا ہوگا کہ سورہ بقرہ میں 174ویں آیت ہے کہ یہ اگر قرآن پاک کو کا یہ صحیح تعلیمات ہے جو سورہ بقرہ میں, کہ اس کو صحیح طریقے سے نہ پہنچائیں یا اس کے اوپر کوئی مالی مفادات لے لیں, تو وہ لوگ اپنے پیٹوں کو یعنی ان لوگوں کے بارے اپنے جہنم کی آگ سے بھرتے ہیں بطونہم کر. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوا ہے یہ اس طرح کی بیعت کا دے کے کہ ان کے سرکاری ملازم ہیں, کل کو اگر وہ چینج ہو جاتے ہیں. میرا بڑا آپ نے جو کیا تھا, میں نے ان کو پیر نصیر صاحب کے ساتھ انٹرویو میں یہی بات مشرف کے بارے میں کی تھی. اس وقت میر المومنین کا تصور تھا. ان کا بیان ابلی کسی اور ٹائم پہ ہم آپ دیکھیں, آپ کے پاس پڑا ہوا ہے, وہ 18 سال پرانا پروگرام ہے میرا. تو وہ آج جامی صاحب نے وہی بیان دے رہے ہیں. تو اس طرح کے معاملات میں خام خواہ جو ہے وہ فوج کو ملوث کرنا, فوج کی جو ہے وہ قیادت کو ایک طرح کا کمزور کرنے کے مترادف ہوتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کا ان کو کرنا چاہیے تھا. جی قائد صاحب. صحیح ہے. افتخار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور لگتا ہے ایسے ہے کہ یسر بھائی جو ہیں ان کو انٹرنیٹ کا بہت سخت پرابلم ہو رہا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اب ان کی واپسی جو ہے ذرا مشکل ہے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ, گیونگ اس سو مچ ٹائم, تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ کسی دوسرے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی, بہت شکریہ جی. یہی تھا آج کا سب رنگ, اور آپ نے تجزیے سنے ہمارے جو پارٹیسپینٹ تھے ان کے. ویسے تو فیصلہ جو ہے وہ آپ عوام نے کرنا ہوتا ہے کہ کس کو ووٹ دینی ہے, کس کو حکومت میں لانا ہے, کس کو نہیں. لیکن جو آج کل کا دور چل رہا ہے اس میں تو یہی ہے کہ جو فارم 47 کی حکومت ہے وہ, اور جو 47 والوں کو لے کر آئے ہیں وہ اکٹھے چل رہے ہیں فی الحال پاکستان میں. تو یہی تھا آج کا سب رنگ. مجھے اب اجازت دیجیے گا, دوسرے پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.